खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत पुरफजल और नजात बख्श नाम में आप सबकी सलामती हो। हम पिछले 13 हफ्तों से इफसियों के खत का मुतालिया कर रहे हैं और आज मैं आप सबके सामने इफसियों के खत की चीदा बातें दोहराऊंगा। तो आइए, इससे पहले कि हम इस इफसियों के खलासे पर गौर करें, खुदावंद से दुआ करते हैं, उसे रूह कुद्दस चाहते हैं ताकि वो हमारी रहनुमाई करे। खुदावंद, आज मैं अपने आप को तेरे हजूर पेश करता हूँ। तू खुदावंद मेरे जहन को कंट्रोल कर, मेरे जहन की बात जो तू अपने लोगों तक पहुँचाना चाहता है वो रूह कुद्दस के जरिए खुदावंद मुझ तक पहुँचा, ताकि आज का पैगाम सबके लिए मुयस्सर हो और खुदावंद जिंदगियों में तब्दीली लाने का सबब बन सके। मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। ओके, इफसियों का खत दिल के अंदर, ये आज का हमारा हेडिंग है। ये इफसियों का खत दिल के अंदर क्यों बात की जाती है? क्योंकि हम जब देखते हैं तो हमें पता चलता है कि बहुत सी ऐसी बातें हैं जो मुझे और आपको इस खत के जरिए पता चलता है। हम देखते हैं कि ये एक ऐसा खत है जो दूसरे खतूत से कहीं बेहतर या कहीं खुदा के दिल की बातों को जाहिर करने वाला खत कहलाता है। क्योंकि जब हम इसकी हिफ्स करने की आयत पढ़ते हैं, क्योंकि तुमको ईमान के वसीला से फजल से नजात मिली है और ये तुम्हारी तरफ से नहीं, खुदा की बख्शिश है, ना अमाल के स्वब से है, ताकि कोई फख्र ना करे, क्योंकि हम उसकी कारागरी हैं, मसीह यीशु में उन अमाल के वास्ते मखलूक हुए जिनको खुदा ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया था। यहाँ पर आपको हिफ्स करने की आयत में क्या पता चलता है कि मुझे नजात खुदा के फजल से मिलती है, इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं। ये मुझे बख्शिश के तौर पर दी गई है। मेरे अमाल इस काबिल नहीं है कि मैं अपने आप पर फख्र करूं कि मैंने नजात हासिल की है। नजात खुदावंद देता है और खुदा नजात जब देता है तो उसमें मेरा कोई किरदार नहीं। मैं इसमें क्या किरदार अदा कर सकता हूं? सिर्फ इसलिए कि मैं उस पर ईमान लाऊं कि खुदा सब कुछ देता है। नेक अमाल के वास्ते हम या नेक अमाल के वास्ते हम खलक किए गए हैं, लेकिन हम नेक अमाल की तरफ नहीं जाते हैं। जब हम नेक अमाल की तरफ नहीं जाते तो फिर हम कह सकते हैं कि हमारी निजात सिर्फ और सिर्फ खुदावंद पर है। लंदन के में ज़ाहरीन जो लंदन जाते थे, वहां पर एक लंदन आई के नाम से एक बहुत बड़ा मीनार था। उसकी बुलंदी 450 फुट थी और वहां पर लोग जरूर चढ़ते थे ताकि लंदन की हर चीज को बेहतर तरीके से देख सके। बहुत से तरीके महलात, पार्लियामेंट, दरिया का नजारा और इस तरह दूसरी बातों का नजारा करने के लिए लंदन आई पर चढ़ते थे। एक स्कॉलर निकोलस थॉमस इफसियों के नाम खत के बारे में ये कहता है कि ये लंदन आई की तरह है। ये खत सबसे लंबा या मुकम्मल तो नहीं, या ताहम पूरी सरजमीन न्यायनामा की तज़ीन का दिलकश मंजर पेश करता है। लंदन आई की तरह जब इसका चक्कर पूरा होता है तो आपको एक के बाद एक नजारा सरसरी तौर पर देखने को मिल जाता है। यानी पौलुस रसूल हमारी तवज्जो मुख्तलिफ मसाइल पर दिलाता है। खत पढ़ते वक्त एहसास होता है जैसे पौलुस हर जगह मौजूद कलीसिया के सभी ईमानदारों से मुखातब है। अगर आप देखें ना तो आपको पता चलता है कि दूसरे खतूत लिखे तो ऐसा लगता है जैसे वो खतूत एक मुकम्मल कलीसिया के लिए थे, लेकिन जब आप इफसियों का खत पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि ये तमाम बैनुल अक़वामी कलीसिया के लिए खत लिखा गया है। इसमें खुदा हमें बताता है, लाजवाब मजमून है इसके अंदर। अपनी हमारी दुनिया इसका किस तरह
नज़ारा करती है, اس کے بارے میں جاننا ہمارے لیے انتہائی ضروری ہے۔ آج ہم ہر باب کا جائزہ لینے جا رہے ہیں۔ یعنی اگر آپ دیکھیں تو ہمیں مسیح میں برکات بخشی گئی ہیں۔ جب ہم برکات کا تقاضا کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا نے ہمیں بہت سی برکات دی ہیں۔ یہ پولس رسول نے خط آپ جانتے ہیں کہ قید کی حالت میں لکھا۔ اس نے یہ قید کی حالت میں لکھنے کا فیصلہ کیوں کیا؟ کیونکہ وہ اپنے لوگوں سے بات چیت کرنا چاہتا تھا، اور وہ بات چیت اس لیے چاہتا تھا، اس کو یہ پتا تھا کہ شاید ہو سکتا ہے کہ اب اسے قید سے رہائی نہ ملے اور اس کے بعد اس کی ملاقات نہ ہو۔ روح القدس کے الہام نے اسے افسیوں کا خط لکھنے کے لیے کہا گیا۔ خدا کی برکات بچتا تھی، فضل کے بارے میں وہ بات کرتا ہے، نئی زندگی کے بارے میں بات کرتا ہے، پھر وہ اب لوگوں کی خدا سے محبت اور خدا کی لوگوں سے محبت کا ذکر کرتا ہے۔ پولس رسول اپنے اس خط کے اختتام پر برائی کے خلاف جو جنگ جاری ہے اس کے بارے بات کرتا ہے کہ کس طرح ہمیں اس برائی پر قابو پانے کے لیے ضروری ہتھیار اٹھانے کی ترغیب دی گئی ہے۔ ہمیں اس کے بارے بھی جاننا ضروری ہے۔ سب سے پہلی بات، پہلے باب میں وہ کس بات کی بات کرتا ہے؟ مسیح میں نعمتیں، وہ نعمتیں جو مسیح میں مجھے حاصل ہیں۔ رسول نے بڑے واضح طور پر ایک دم ایسی باتیں کرتا ہے جو شاید انسان جو ہے وہ سمجھ نہیں سکتا۔ وہ کہتا ہے بنائے عالم سے پیشتر۔ افسیوں میں جب لکھا ہے کہ بنائے عالم سے پیشتر تو اس کا مطلب کیا ہے؟ وہی خدا کی ملکیت کی مخلصی کے لیے میری میراث ہے۔ آئیے، وہ میری میراث ہے۔ یہ منصوبہ مسیح میں خدا کے تحفوں سے بھرا ہوا ہے۔ یہ اس منصوبے کی بات کر رہا ہے۔ بنائے عالم سے پیشتر یعنی نجات کا منصوبہ جو ہے وہ اس سے پہلے کہ یہ دنیا خلق ہو خدا نے بنایا تھا۔ وہ ہمیں ہر طرح کی روحانی برکات سے نوازتا ہے۔ دیکھیں، خداوند مسیح نے خدا باپ کے ذریعے آسمانی مقاموں میں ہمیں ہر طرح کی نعمتوں سے نوازا ہے۔ وہ آسمان سے ہمیں تمام نعمتیں عطا کرتا ہے تاکہ ہم ان نعمتوں کو استعمال کرتے ہوئے اس کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ پھر دوسری بات جو پہلے باب کی چوتھی آیت میں بات وہ کرتا ہے، وہ ہمیں مقدس اور بے عیب بناتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح اپنے خون کے ذریعے مجھے اور آپ کو بے عیب بنا دیتا ہے۔ ہم راست باز بن کر اس کے سامنے پیش ہوتے ہیں۔ وہ ہمیں لپالک بیٹے بناتا ہے۔ آپ کو پتا ہے لپالک بیٹے کے حقوق نوکر سے زیادہ ہوتے ہیں، تو خدا مجھے لپالک بیٹا بناتا ہے، اور جب وہ مجھے لپالک بیٹا بنا لیتا ہے تو اس کے بعد وہ مجھے مخلصی عطا کرتا ہے۔ یسوع مسیح کے خون کے ذریعے میں نے یسوع مسیح کے خون کے ذریعے نجات حاصل کرنی ہے، کوئی اور ذریعہ نہیں ہے، کیونکہ مجھے اس نے خون سے خریدا ہے۔ وہ ہم جب مخلصی عطا کرتا ہے، جب ہم اس کے ساتھ وابستہ ہو جاتے ہیں تو پھر وہ ہمیں حکمت اور دانائی بخشتا ہے۔ 8ویں آیت میں لکھا ہے جو اس نے ہر طرح کی حکمت اور دانائی کے ساتھ کثرت سے ہم پر نازل کی ہے۔ اور پھر وہ میراث کی بات کرتا ہے، یعنی مجھے اور آپ کو میراث خدا کی طرف سے ملتی ہے، اور اس کا ذکر ہم 11ویں آیت میں پڑھتے ہیں۔ اسی نے ہم بھی اس کے ارادہ کے موافق جو اپنی مرضی کی مسلط سے سب کچھ کرتا ہے پیشتر سے مکمل ہو کر میراث بنے۔ یعنی اس نے جب وہ کہتا ہے نا پیشتر بنائے عالم، تو یہاں وہ کیا کہتا ہے کہ ہم اسی وقت سے اس کی میراث ہیں، اور وہ ہمارے اوپر روح القدس کی مہر لگاتا ہے۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ خداوند آپ کے اوپر روح القدس کی مہر لگائے؟ تو اس بات پر غور کریں کہ وہ ہمیں کہتا کیا ہے، اور پھر وہ کہتا ہے دعا۔ اپنے تعارف کے آخر میں تعارف کرنے کے بعد وہ کیا کرتا ہے؟ پولس رسول دعا کرتا ہے کہ خدا ہماری سمجھ کو روشن کرے، ہمیں وہ سمجھ عطا کرے کہ ہم اس کلام کو سمجھ سکے، ہم سمجھیں کہ ہر چیز مسیح کے تابع ہے جو کلیسیا کا سربراہ ہے۔ بہت سے لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے کہ مسیح نے قربانی دے کر
اور بائبل مقدس کے احکامات کے تحت قربانی دے کر مجھے اور آپ کو خرید لیا ہے۔ جب ہم دوسرے بات کی طرف آتے ہیں تو مین چیز جو اس میں ہے نا وہ ہے کہ وہ دیواروں کو گرا دیتا ہے۔ فضل جو وہ آپ پر یا مجھ پر کرتا ہے اس کے ذریعے جدائی کی دیواریں گر جاتی ہیں۔ خدا کے فضل نے ہمارے لیے کیا کیا ہے؟ خدا کے فضل نے ہمارے درمیان جو جدائی کی دیواریں پیدا ہوتی اس سے گرایا ہے۔ کس طرح ہمارے دوسروں کے ساتھ تعلقات پر خدا کا فضل اثر انداز ہوتا ہے۔ جب خدا کا فضل مجھ پر ہے تو اس کا مطلب ہے کہ دوسروں کو بھی میں اس فضل میں شریک کرتا ہوں، اور یہی اثر ہے جو خدا مجھے دیتا ہے۔ خدا نے فضل ہمارے لیے کیا کیا ہے؟ خدا نے فضل سے ہمارے لیے کیا کیا ہے؟ خدا نے فضل سے جو فضل اس نے کیا ہے اس کے ذریعے ہمارے دوسروں کے ساتھ تعلقات پر کیا اثر ہوتا ہے؟ ہمیں سب سے پہلے مسیح کے ساتھ ہمیں زندگی ملتی ہے۔ کیوں؟ فضل کے ذریعے۔ فضل کے بغیر یہ میں زندگی کا حقدار نہیں ہو سکتا ہوں، کیونکہ میرے کام میرے گناہ اس قابل نہیں کہ مجھے وہ فضل حاصل ہو، اور پھر وہ مسیح کے ساتھ مجھے زندہ کرتا ہے۔ یقیناً جب یسوع مسیح زندہ ہوا تو لازمی بات ہے کہ میں بھی ایک دن زندہ ہوں گا اور یسوع مسیح کے ساتھ آسمان کے مقام پر جاؤں گا۔ وہ مجھے مسیح کے ساتھ بٹھاتا ہے۔ خدا کا فضل مجھے اس قابل بناتا ہے کہ مسیح کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھ کر لوگوں کا انصاف کر سکوں، کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے بڑے واضح طور پر کہ تم تخت پر بیٹھ کر اس کے لوگوں کا انصاف کرو گے۔ اس نے ہمیں مسیح میں اچھے کاموں کے لیے خلق کیا ہے۔ 10ویں آیت میں لکھا ہے کیونکہ ہم اسی کے کاراگری ہیں اور مسیح یسوع میں نیک اعمال کے واسطے مخلوق ہوئے جن کو خدا نے پہلے سے ہمارے کرنے کے لیے تیار کیا تھا۔ یعنی ہمیں اچھے کاموں کے لیے خدا نے خلق کیا ہے۔ مسیح ہمیں اپنے خون کے ذریعے ایک دوسرے کے قریب لاتا ہے، کیونکہ جب ہم مسیح کو مانتے ہیں تو اس کا خون جو بہایا گیا ہم مسیح کے ساتھ ہوتے ہیں، مسیح کے ساتھ وابستہ ہو جاتے ہیں۔ جب ایک ایماندار وابستہ ہوتا ہے دوسرا بھی اس میں شامل ہو جاتا ہے، یعنی ہمیں خدا کا فضل مسیح کے خون کے ذریعے ایک دوسرے کے قریب لانے کا سبب بنتا ہے۔ اور پھر 16ویں آیت، دوسرے باب کی 16ویں آیت ہمیں بتاتی ہے کہ مسیح دشمنوں کے ساتھ ہمارے عوض کیا سلوک کرتا ہے۔ دوسرا باب اور اس کی 16ویں آیت، یہاں پر لکھا ہے اور صلیب پر دشمنی کو مٹا کر اور اس کے سبب سے دونوں کو ایک تن بنا کر خدا سے ملائے۔ یعنی اس کا مقصد یہ ہے کہ ہاں مسیح کے دشمنوں کو مارتا ہے، یعنی دشمنی ختم ہو جاتی ہے، قتل نہیں کرتا بلکہ دشمنی کو ختم کرتا ہے مسیح۔ پھر ہم مسیح کے خاندان کا ایک حصہ بنتے ہیں۔ یہ ہے خدا کا فضل، ہمیں مسیح منظم کرتا ہے اور ہمیں پاک اور مقدس بنا دیتا ہے۔ خدا کا فضل اس قابل ہے کہ مجھے پاک اور مقدس بنائے اور آپ کو بھی وہ پاک اور مقدس بنا سکتا ہے۔ مسیح میں روح القدس خدا کی سکونت کی جگہ بنتا ہے، خدا کی سکونت کی جگہ بنتا ہے۔ جب خدا کا فضل مجھ پر ہوتا ہے نا تو پھر وہ میرے لیے سکونت کی جگہ بنتا ہے۔ تو آئیں ہم اس بات کو ہمیشہ مد نظر رکھیں کہ اس نے فضل کے ذریعے دیواروں کو گرایا ہے۔ اس کا فضل دوسروں کے ساتھ میرے تعلقات پر اثر انداز ہوتا ہے، اور اس کے فضل نے میرے لیے کیا کیا ہے؟ مجھے زندگی دی ہے، مجھے زندہ رکھا ہے، مجھے زندہ کرے گا۔ مسیح کے ساتھ میں بیٹھتا ہوں، مجھے وہ اپنے فضل کے تحت اچھے کاموں کے لیے خلق کرتا ہے، اور پھر وہ مجھے اپنے خون کے ذریعے خریدتا ہے اور میں اس کے ذریعے ایک دوسرے کے قریب آ جاتا ہوں۔ پھر میرے دشمن جو ہیں ان کے ذریعے بھی خدا مجھے ان کے دوسرے کے قریب لاتا ہے۔ میں مسیح کے خاندان کا ایک حصہ بن جاتا ہوں۔ جب میں مسیح کو قبول کرتا ہوں، اس کے فضل کو قبول کرتا ہوں، تو مسیح کے خاندان کا حصہ بن جاتا ہوں۔ کس طرح؟ میں کلیسیا میں شامل ہو کر، اور پھر وہ مجھے منظم کرتا ہے، مجھے ترتیب دیتا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ مجھے پاک اور مقدس بناتا ہے۔ وہ ہمیں پھر روح کے ساتھ، خدا روح میں میرے ساتھ سکونت کرتا ہے۔ تو پھر ہم تیسرے باب کی طرف آتے ہیں، اور یہاں پر بھید کا ذکر کیا گیا ہے۔
तीसरे बाब में पौलुस रसूल खुदा के एक मंसूबे का इंकशाफ करता है और जिसे वो भेद कहता है। आइए तीसरा बाब और उसकी चौथी आयत पढ़ते हैं, जिससे पढ़कर तुमको मालूम कर सकते हो कि मैं मसीह का वो भेद किस कदर समझता हूं। ये मसीह का भेद क्या है, ये मुझे और आपको पता होना चाहिए। खुदा ने मंसूबा तश्कील दिया और उसे राज में रखा। नामी आयत में क्या लिखा है, और सब पर यह बात रोशन करूंगा कि जो भेद अदल से सब चीजों के पैदा करने वाले खुदा में पोशीदा रहा, उसका क्या इंतजाम है। खुदा ने एक मंसूबा तश्कील दिया और उसे भेद में रखा, राज में रखा, लेकिन वो कहता है कि उसी को वो पूरा करेगा। यीशु मसीह ने वो मंसूबा पूरा किया जो राज में था, यानी कि जो भेद था वो यीशु मसीह के जरिए पूरा होता है। मंसूबे को पौलुस रसूल दूसरों पर इंकशाफ करता है और फिर वो उसी मंसूबे का जो खुदा ने बनाया था, तश्कील दिया था, जो राज में था, उसी का वो इंकशाफ दूसरों पर करता है। और जब वो दूसरों पर इंकशाफ करता है तो इस मंसूबे को आश्कारा करने के लिए उसने आप पर और मुझ पर भरोसा किया। आज मैं और आप उस खुदा के मंसूबे को आश्कारा करने के लिए इस दुनिया में काम कर रहे हैं। लिहाजा मुझे और आपको उस मंसूबे को लोगों पर आश्कारा करने के लिए खुदा हम पर भरोसा करता है। हतमी तौर पर हर कोई मंसूबे से आज आगाह है, उनको पता है कि खुदा का ये भेद क्या था, खुदा का ये मंसूबा क्या था कि हर कौम, कबीला, अहले ज़बान निजात हासिल करे। और जब आज मैं और आप इस मंसूबे से आगाह हैं तो फिर हमें गैर कौमों को इस मंसूबे में शामिल करना है। ऐसे लोगों को शामिल करना है जो खुदा की तालीम से ना वाकिफ हैं, जो खुदा के इस भेद से ना आश्कारा हैं कि किस तरह खुदा ने इस आसमान को छोड़ा, जमीन पर आया और उसने अपनी जान देकर इस मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाया है। उस मंसूबे का दूसरों पर इंकशाफ करना, उन्हें मिरास में शामिल होना, उन्हें मिरास में शामिल करना, यानी मसीह के बदन में शामिल करना जो एक कलीसिया है, और वादा में उन्हें दाखिल करना है। आइए तीसरा बाब और उसकी छठी आयत पढ़ते हैं। यहां पर लिखा है, यानी ये मसीह यस्सु में गैर कौमों में खुशखबरी के वसीला से मिरास में शरीक और बदन में शामिल और वादा में दाखिल होते हैं। यानी जब हम इस मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाते हैं, जब हम इस मंसूबे से आगाह हैं, तो फिर हम दूसरे लोगों को मसीह के पास लाने का सबब बनते हैं। उन्हें मसीह के वसीला से मिरास में शरीक कर देते हैं और बदन में शामिल करते हैं, मसीह के बदन में। और वादा जो मसीह का वादा है अपने लोगों को निजात देने का, उसमें भी शरीक कर लेते हैं। फिर यह मुतहदा कलीसिया पर लागू होता है, यह मंसूबा खुदा का। और पौलुस रसूल दुआ करता है कि मैं हर कोई बातनी इंसानियत में बहुत जोरावर हो जाए, यानी खुदा मुझे इतनी ताकत दे कि मैं इस मंसूबे को आश्कारा कर सकूं। 16वीं आयत में जो लिखा है कि वो अपने जलाल की दौलत के मुआफिक तुम्हें ये अनायत करे कि तुम उसके जोर से अपनी बातनी इंसानियत में बहुत ही जोर आवर हो जाओ। यानी वो मुझे और आपको बातनी इंसानियत, अंदरूनी तौर पर इतना जोर आवर कर दे कि हम उस मंसूबे को आश्कारा कर सकें। और फिर 19वीं आयत में जो लिखा है, और मसीह की उस मोहब्बत को जान सको जो जानने से बाहर है। बहुत से लोग मसीह की मोहब्बत को नहीं जानते और मैं भी नहीं जानता हूं। मसीह की मोहब्बत को जानना बड़ा जरूरी है। जब हम मसीह की मोहब्बत को जान लेंगे तो फिर कोई दुनिया की चीज हमें खुदा के कलाम को फैलाने से नहीं रोक सकती। हम कभी भी नहीं रुकेंगे, बल्कि हम बढ़ते जाएंगे, और जब हम बढ़ते जाएंगे तो खुदा का कलाम बढ़ता जाएगा। और फिर हम देखते हैं कि ये फिर अगली वो ये 19 आयत का बाकी हिस्सा जो है उसमें यूं लिखा है, और मसीह की उस मोहब्बत को जान सको जो जानने से बाहर है, ताकि तुम खुदा की सारी ममूरी तक ममूर हो जाओ। जब मैं खुदा की सारी ममूरी तक ममूर होना चाहता हूँ तो फिर मेरे लिए लाजम है कि मैं उसकी मोहब्बत को जान जाऊँ। इफ्सियों 4 बाब में वो किस बात के बात करता है, ये
یہاں سے عملی حصہ شروع ہوتا ہے۔ کلیسیا میں اتحاد کو کس طرح یقینی بنایا جاتا ہے؟ اتحاد اور نئی زندگی کے بارے میں ہمیں لازمی طور پر جاننا ہے۔ کلیسیا میں اتحاد کو کس طرح حقیقت بنایا جا سکتا ہے؟ اور جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے ایک دوسرے کا خیال رکھنے سے، اگر میں ایک دوسرے کا خیال نہیں رکھتے تو پھر ہم کس طرح اتحاد اور نئی زندگی میں شامل ہو سکتے ہیں؟ متحد ہونے کے لیے چند چیزیں ضروری ہیں۔ کیا ضروری ہے؟ مسیح میں ایک جسم، ایک روح۔ جب انہوں نے مسیح کو قبول کر لیا تو پھر ہمیں اس بات کو سمجھنا ہے کہ ہمارا خدا ایک ہے، پھر یہ مجھے سمجھنا ہے کہ ایمان ایک ہے، پھر مجھے یہ سمجھنا ہے کہ امید ایک ہے، پھر مجھے یہ سمجھنا ہے کہ کلیسیا کے اندر تمام لوگوں کو پائے جانے والے میں روح ایک ہے، یعنی وہ مسیح کے لیے کام کرتے ہیں کچھ بھی ہو جائے۔ اور پھر وہ کہتا ہے کہ جسم ایک ہے، یعنی ایک کا درد دوسرے کو معلوم ہوتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ اس کو درد ہے تو مجھے ہی درد ہے۔ یہ ہے متحد کرنے والے عناصر، ایک جسم، ایک روح، ایک امید، ایک خدا، ایک ایمان اور ایک بپتسمہ مجھے متحد کرتا ہے۔ کوئی اور چیز سے اگر ہم اتحاد کرنا چاہتے ہیں تو وہ ناقابل قبول ہے۔ مسیح ہمیں اتحاد حاصل کرنے کے لیے ضروری نعمتیں عطا کرتا ہے۔ آئیے چوتھا باپ اور اس کی 7 آیت پڑھتے ہیں۔ یہاں پر لکھا ہے، اور ہم میں سے ہر ایک پر مسیح کی بخشش کے اندازہ کے موافق فضل ہوا ہے۔ مسیح کی بخشش کے مطابق فضل ہوا ہے، یعنی جو نعمتیں مجھے درکار ہے نا اتحاد کے لیے، وہ خدا مجھے مہیا کرتا ہے۔ کس طرح مہیا کرتا ہے؟ کلیسیا کے اندر آپ کو پتہ چلتا ہے بہت سے مبشر ہیں، آپ کو پتہ چلتا ہے بہت سے رسول ہیں، بہت سے پادری ہیں، استاد ہیں۔ وہ کس لیے ہیں؟ تاکہ یہ اتحاد قائم ہو، تاکہ ہر ضروری کام جو کلیسیا کے اندر کیا جاتا ہے وہ ہر کوئی کرنے کے قابل ہو۔ 11 سے 13 آیت میں مجھے بتایا جاتا ہے کہ یہ اتحاد کی نعمتیں کیا ہیں۔ آئیے ہم 11 سے 13 آیت تک پڑھتے ہیں۔ اور اسی نے بعض کو رسول اور بعض کو نبی اور بعض کو مبشر اور بعض کو چرواہا اور استاد بنا کر دے دیا، تاکہ مقدس لوگ کامل بنے اور خدمت گزاری کا کام کیا جائے اور مسیح کا بدن ترقی پائے، جب تک ہم سب کے سب خدا کے بیٹے کے ایمان اور اس کی پہچان میں ایک نہ ہو جائیں اور کامل انسان نہ بنے، یعنی مسیح کے پورے قد کے اندازے تک نہ پہنچ جائیں۔ جب ہم اس اتحاد کی نعمتوں کو دیکھتے ہیں، جب ہم ان کا اندازہ لگاتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا نے مختلف نعمتیں دی ہیں۔ مختلف نعمتیں دینے کا مطلب یہ ہے کہ کلیسیا اتحاد کے لیے یہ نعمتیں ضروری ہیں۔ اگر کلیسیا میں اتحاد ہے تو پھر یہ نعمتیں خدا نے دی ہیں۔ اور کس لیے دی ہیں؟ تاکہ مقدس لوگ کامل بنیں۔ کاملیت کے لیے یہ نعمتیں دی گئی ہیں، تاکہ ہر کسی کی کمی کو پورا کیا جا سکے، اور جب وہ کامل بناتا ہے تو پھر خدمت گزاری کا کام جو ہے وہ بہتر طریقے سے ہو سکتا ہے۔ خدمت گزاری کا کام بہتر طریقے سے کرنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ نعمتیں سب کے پاس ہوں، اور پھر ایک دوسرے کے ساتھ بڑھنے کی خداوند ترکیب دیتا ہے۔ پیدا ہونے والے اندرونی مسائل کو ہم پسے پشت ڈال دیتے ہیں کیونکہ ہم متحد ہیں، خدا کے لیے اتحاد میں منسلک ہیں، اور یہ ہم دیکھتے ہیں 14 اور 15 آیت میں، تاکہ ہم آگے کو پیچھے نہ رہیں اور آدمیوں کی بازاگری اور مکاری کے سبب سے ان کے گمراہ کرنے والے منصوبوں کی طرف ہر ایک تعلیم کے جھونکے سے موجوں کی طرح اچھلتے نہ پھرے۔ یعنی جو تعلیم دی جاتی ہے، جب ہمیں پتہ چلتا ہے، جب ہم تعلیم سے واقف ہیں تو پھر ہم ادھر ادھر نہیں جائیں گے، بلکہ ہم اس تعلیم کی طرف متوجہ دیں گے جو یہاں پر موجود ہے، جو بائبل کے مطابق ہے۔ لکھا ہے موجوں کی طرح اچھلتے نہ رہے، یعنی موجیں جو ہیں ان کا کوئی پتہ نہیں ہوتا کس طرف چلے جائیں۔ تو جب مسیحی لوگ اس تعلیم کو حاصل نہیں کر سکتے تو پھر وہ موجوں کی طرح ادھر ادھر جاتے ہیں۔ بہت سے مسیح آج آپ دیکھتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ ایک کلیسیا سے دوسری کلیسیا میں چلے جاتے ہیں کیونکہ انہیں تعلیم کا پتہ نہیں چلتا، اور انہیں بائبل کی تعلیم کی طرف توجہ دیں۔ کسی بھی کلیسیا کی تعلیم بائبل سے مختلف ہو سکتی ہے، لیکن آپ جس کلیسیا کے رکن ہیں اس میں دیکھیں کہ کیا بائبل کی تعلیمات وہاں موجود ہیں یا نہیں ہیں۔
और फिर 15वीं आयत में लिखा है, बल्कि मोहब्बत के साथ सच्चाई पर कायम रहकर और उसी के साथ जो सर है यानी मसीह के साथ वस्ता होकर हर तरह से बढ़ते जाओ। जब हम मसीह में होंगे तो फिर हम बढ़ेंगे। आखिर में वो क्या करता है, हर एक की ज़िंदगी में तब्दीली का तजर्बा करना चाहिए। मुझे और आपको इस ज़िंदगी में तब्दीली का तजर्बा करना चाहिए ताकि हम एक दूसरे के साथ मेहरबानी से पेश आ सकें। फिर हम देखते हैं 5वें बाब में वो क्या कहता है मोहब्बत में सफ़र करना। हमें खुदा की नकल करने की ज़रूरत है। जो खुदावंद ने किया उसी के मुताबिक हम इस मोहब्बत में आगे बढ़ते जाएंगे। हम ये कैसे कर सकते हैं? हम मसीह की पैरवी करते हुए कर सकते हैं, उसके नक्शे कदम पर चलते हुए कर सकते हैं। इसके अलावा और कोई जरिया नहीं। 5वें बाब की इब्तदा में वो ये बात करता है, बस अज़ीज़ो फर्जंदों की तरह खुदा की मानद बनो। हमें मसीह की मानद बनने की ज़रूरत है, उसकी पैरवी करने की ज़रूरत है और मोहब्बत से चलो जैसे मसीह ने तुमसे मोहब्बत की और तुम्हारे वास्ते अपने आप को खुशबू की मानद खुदा की नज़र करके कुर्बान कर दिया। ऐसा करने के काबिल होने के लिए हमें अपनी ज़िंदगी के तारीख आदात को ख़त्म करना है, उन्हें तर्क करना है। ऐसी बातें जो मेरे अंदर पाई जाती हैं और खुदा के अहकामात की पैरवी में रुकावट का बायस है, मुझे उनको तर्क करना है। मुझे उन लोगों से दूर रहना है जो गुनाह भरी जिंदगी बसर करते हैं। अगर मैं उन तक रसाई करता हूं तो मुझे उन्हें मसीह के पास लाना, ना कि वो मुझे अपने तरफ खींच ले। खुदा भी ये पसंद करता है कि उसके लोग उन लोगों को खुदा की तरफ लाएं। खुदा ये पसंद करता है कि मैं बुरी रवशों को तर्क करूं। खुदा ये पसंद करता है कि जो बुरी आदत मुझ में पाई जाती हैं उनको मैं ख़त्म करके खुदा की तरफ रजू लाने का सबब बनूं। हमें अपने वक्त का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए ताकि हम रूल कुदरत से मामूर हो जाएं। हम गीत गाएं, हम्द करें और उसका शुक्र करें क्योंकि वो भला है। और जब हम ऐसा करेंगे तो यकीनन हम मोहब्बत में आगे बढ़ते जाएंगे जिस तरह मसीह मोहब्बत में आगे बढ़ा। इत्तेहाद के असूल के लिए वो फिर नसीहत करता है। क्या करता है? कहता है एक दूसरे के ताबे हो जाओ। फिर वो कहता है शोहर अपनी बीवियों से मोहब्बत रखें और बीवियां अपने शोहरों की इज्जत करें। फिर वो कहता है वालिदैन बच्चों की इज्जत करें और वालिदैन अपने बच्चों को गुस्सा ना दिलाएं जैसे बास में होता है। नौकर अपने मालिकों की खिदमत करें जैसे खुदा की करते हैं और मालिक नौकरों के साथ रहम के साथ पेश आए। ये वो असूल बताता है जो मोहब्बत में ज़रूरी हैं, जो मोहब्बत दरकार है उसके लिए ये ज़रूरी हैं और मुझे और आपको उसने कहा गया। फिर आखिर में वो क्या बात करता है? 6ठे बाब में वो जंग के हथियारों की बात करता है। ये जिस जंग में हम शामिल हैं ना, उस जंग के इफ्सियों के नाम खत का इख्तिताम अमली दावत के साथ वो करता है। कहता है अगर ये तमाम तुम नहीं कर सकते तो फिर खुदा की फौज में शामिल हो जाओ और फिर शरारत की उन रूहानी फौजों से मुकाबले के लिए मैं तुम्हें हथियार देता हूं। क्या हम उन हथियारों को लेने के लिए तैयार हैं? 6ठा बाब और उसकी 12वीं आयत में यूं लिखा है, क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है बल्कि मुकद्दस हुकूमत वालों और इख्तियार वालों और इस दुनिया की तरीकी के हाकिमों और शरारत की उन रूहानी फौजों से जो आसमानी मकामों में है। हमारी जंग उन लोगों से नहीं है बल्कि हमारी जंग उस दुश्मन से है जो बहुत ताकतवर है, होशियार है और फिर वो हम सबको ज़ेर कर सकता है। अगरचे दुश्मन ताकतवर है, खुदा ने हमें साबित कदम रहने के लिए ज़रूरी हथियार फराहम किए। उसने सच्चाई का हथियार दिया, उसने रास्तबाजी का हथियार दिया, उसने अमन की खुशखबरी दी, उसने ईमान का हथियार दिया, उसने निजात का हथियार दिया, उसने खुदा के कलाम का हथियार दिया और सबसे बढ़कर मुझे और आपको दुआ करने का हथियार दिया है। इन हथियारों के साथ फतह की जमानत यकीनी है। तो आए हम इन हथियारों को संभाल के रखें, उन्हें इस्तेमाल करें ताकि हम तरीकी की ताकतों के साथ लड़ सके, ईमान के साथ लोगों के खिलाफ खड़े हो सके जो एक दूसरे से मोहब्बत नहीं रखते बल्कि ईमानदारों के खिलाफ खड़ी जो ताकतें हैं उनके खिलाफ हम इत्तेहाद पैदा कर। हम एक दूसरे से मोहब्बत रखते हैं जैसे मसीह ने हमसे मोहब्बत करी।
جو بیگانگی اور جھگڑے پیدا کرنے سے انکار کرتے ہیں وہ یقیناً ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں۔ جو مہربان، شائستہ اور نرم دل ہیں، جو ایمان کی قدر کرتے ہیں، جو محبت کے کام کرتے ہیں، اور روح القدس نے پاک کرتا ہے۔ ہمارے پاس مسیح کی روح ہونی چاہیے، یا پھر ہم کچھ بھی نہیں۔ اتحاد میں طاقت ہے، تقسیم میں کمزوری ہے۔ تو آئے ہم اس کلیسیا کے اندر اتحاد پیدا کریں، آئے ہم ان ہتھیاروں کو سنبھالیں جو خدا مجھے اور آپ کو عطا کرتا ہے، تاکہ ہم فتح یاب ہوں۔ خدا آپ کے ساتھ ہو اور آپ کو برکات سے نوازے۔ آمین۔